आपके साथ रिश्ता रखना
خسارے سے بچاتا ہے، آپ کی وصیت خسارے سے بچائے گی، رشتہ ہوگا تو وصیت ہوگی، جس کا رشتہ نہیں ہے وہ وصیت میں وہی کچھ چھوڑے گا جو کچھ اس کے پاس ہے۔ عجیب مسئلہ یہ ہے کہ عالم اسلام میں شروع ہی سے جو اللہ شاہ اٹھا، فرقوں میں لوگ بڑھتے چلے گئے، ہر طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ حق پر وہی ہے، چاہے وہ اپنے سیاسی مفادات کے سبب یا اپنی روحانی غلطیوں کے سبب، مگر اس کو یہ ظلم ہے کہ وہ حق پر، جبکہ سب سے مشکل مرحلہ یہی ہے کہ حق پہ ہونے کا دعویٰ تو سب کرتے ہیں، مگر حق پہ رہ وہی سکتا ہے کہ جو حقیقت میں حق کی پہچان رکھتا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی معرفت کے بغیر حق کو بھی حق نہیں کہا جا سکتا۔ یعنی میں سننے کی وضاحت کر دوں کہ جسے میں حق سمجھ رہا ہوں وہ حقیقت میں اللہ کی نگاہ میں حق ہے یا نہیں، اسی تلاش اور اسی تحقیق کا نام دین میں جد و جہد کا نام ہے، اسی تحقیق کا نام ایمانی سفر کا نام ہے، اسی تحقیق کا نام یہ چاہتا ہے کہ ہم فکر کو بیدار کریں اور حق کو باطل میں تمیز کرنا سیکھ جائیں۔ یعنی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ جس خیال کو حق سمجھ رہے ہیں وہی حق ہے، اللہ نے اس حق کا بیان کیا یہاں پہ جو اس کے نزدیک حق ہے، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ورنہ کون ایسا انسان ہے کہ جو خود سے یہ کہہ کہ نہیں میں حق پر نہیں ہوں، وہ اپنے عقیدے کو مان ہی اسی لیے رہا ہے، وہ اپنے قدر عمل پہ اپنے دستور زندگی پہ قائم ہی اس بنا پہ کہ اسے حق سمجھتا ہے، جبکہ اللہ حق جو ہے جس طرح اللہ ایک ہے اسی طرح حق میں بھی یکتائی ہے۔ سبحان اللہ، حق میں بھی دوئی نہیں، حق بھی اللہ کی طرح ایک ہی کیفیت رکھتا ہے، ایک ہی سبجیکٹ ہے، ایک ہی صورت ہے، یہ نہیں کہ ہر چیز کو ہم حق قرار دے سکتے، لیکن حق کے مشابہ بہت سی چیزیں ہوں، حق کے مشابہ سملیرٹیز، اور وہی سب سے مشکل منزل ہے کہ کوئی چیز حق کے مشابہ ہو اور انسان غلطی سے اسے حق سمجھ لے۔ سارے لوگ سمجھ رہے ہیں صراط مستقیم پر چل رہے ہیں، اور شیطان نے کہا کہ میں عین صراط مستقیم پر بیٹھ گیا ہوں، پرانے دین کی بات نہیں میری بات، میں سرسری گزر رہا ہوں کیونکہ میرا مضمون کچھ آگے بڑھ رہا ہے۔ تو جب شیطان نے کہا میں اسی صراط مستقیم پر بیٹھوں گا، گویا وہ اتنا ترار اور چالاک راہزن ہے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ میں جنگلوں میں ڈیرے لگا ہوں، میں ویرانوں میں جا کے بیٹھ جاؤں گا، تو نے کہا نہیں، یہاں سے لوگ جس شاہراہ سے، جس مین راستے سے، جس ہائی وے کو لوگ صراط مستقیم سمجھ کے چلیں گے، میں عین اس پر بیٹھ جاؤں گا اور بس تھوڑا تھوڑا ایک ایک ڈگری اس انداز سے فلٹر کروں گا کہ اسے پتہ نہیں چلے گا کہ میں صراط مستقیم پہ چلتا چلتا اپنے زاویے کو کل اتنا بدلا تھا میں نے، آج اتنا بدل گیا ہوں، اور جب وہ زاویہ حقیقت میں بدلتا بدلتا مکمل انداز میں بدلتا ہے تو وہ منزل جب ملتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ آپ یہاں پہنچنا چاہتے تھے وہاں نہیں پہنچے، کہیں اور پہنچ چکے۔ اور یہ پتہ کب چلے گا؟ جب آخرت کی منزل میں داخل ہو گئے، کہ کیا میں صراط مستقیم جسے سمجھ رہا تھا میں جنت کے دروازے پہ پہنچا ہوں یا جہنم کی طرف دوزخ کے شعلوں میں لپک گیا، یہ پتہ اس وقت چلے گا، کیونکہ زندگی میں
हक को पहचानने की कोशिश नहीं की। अब हक को कौन पहचानेगा? हर शख्स कह रहा है हक को वही पहचानेगा जो पहले बातिल की पहचान रखता हो। यानी जिसको बातिल की पहचान नहीं वो आपको कैसे पहचाने? वो हर चीज को आप समझता रहे। तो आपकी पहचान के लिए जरूरी है कि मोमिन वही है कि पहले बातिल को पहचान ले और फिर उससे जितना जितना बचता चला जाएगा उतना उतना हक पर चलता रहेगा, उतना उतना वो आपके करीब रहेगा। ये मंजिल बहुत मुश्किल मंजिल है। इंशाल्लाह कल की मजलिस में थोड़ा सा सब्जेक्ट है और परसों थोड़ी सी मुश्किल गुफ्तगु भी दरमियान में होगी मुआरिफात में और हक और हकीकत में। हक में लफ्ज हक के बाद मैं अगर कहूं कि हकीकत तो मैं सिर्फ एक लफ्ज सहारा लूंगा क्योंकि हक का लफ्ज खुद काफी, लेकिन चूंकि लोगों ने हक के पैमाने नहीं बना रखे हैं इसलिए वो हकीकी हक जो अल्लाह के लिए भी हक है मैं उसे हकीकत कह के मुतारिफ करवा इंशाल्लाह उसके हवाले से गुफ्तगू। लेकिन आज मैं सरसरी गुजर रहा हूं ताकि आप मेरे साथ चलते रहें और अगले मुश्किल मराहिल में एक साथ आए। देखिए हक की पहचान क्यों मुश्किल हुई कि मिल्लत का मिजाज ऐसा बन गया कि हक परस्ती की बजाय लोग शख्सियत परस्ती के पीछे चलते। यानी कल हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने एक बहुत अच्छा सवाल भी किया था कि पैगंबर की नमाज कौन सी नमाज थी, और क्योंकि थोड़ा सा मेरे मौजू से मुख्तलिफ है मैं इन्हीं मजालिस में किसी वक्त गुंजाइश दे के इसकी वजाहत पेश कर दूंगा। वो ये ना समझे कि अगर वो सुन रहे हैं कि मैं उनके सवाल को इग्नोर कर रहा हूँ, इंशाल्लाह उस पर गुफ्तगू होगी कि अब कई नमाजें पढ़ी जा रही हैं तो पैगंबर कौन सी नमाज पढ़ते। बड़ा अहम भी मजमून है लेकिन बहुत से लोग इसका जवाब जानते हैं, लेकिन इंशाल्लाह इस पर भी गुफ्तगू होगी। तो हक जो है हक परस्ती के रंग में दीनदारी को वसूली नहीं किया, शख्सियत शख्सियात की परस्तिश की, लोग शख्सियत के परस्तार हैं। जबकि अल्लाह शुरू से निजाम जो समझा रहा है कुरान हकीम में वो ये है कि नहीं, शख्सियत की कोई गुंजाइश नहीं, शख्सियत परस्ती की कोई गुंजाइश नहीं। इस्लाम शख्सियत परस्ती का नाम नहीं है, इस्लाम हक परस्ती का नाम है। सुभानअल्लाह। अब अगर शख्सियत के घेरे में घिर जाऊंगा तो फिर जो भी वो शख्सियत करेगी क्योंकि मैं उसका फॉलोअर हूं, मैं उसका फैन बन चुका हूं, मैं उसके किसी ऐप को भी ऐप नहीं समझू, तो मेरे अंदर वो गुंजाइश कब रहेगी, मेरी निगाहों में वो बिनाई कहां रहेगी कि मैं पहचान सकूं कि ये शख्सियत कहां तक या कहां पर हक अदा कर रही थी और कहां हक से हट गई। तो मोमिन वो है कि अगर कोई भी शख्सियत उसके लिए मोहतरम है अगर वो हक के रास्ते से या हक के फैसले से हट रही हो तो मोमिन सिर्फ वही है कि जो इतनी जुरत जरूर रखता हो कि वो उसके सामने कलमा हक कह सके। सुभानअल्लाह। ये हर मोमिन की जिम्मेदारी है क्योंकि ये जिम्मेदारियां जो हम यहां निभाते हैं वाचरे में इन्हीं जिम्मेदारियों के साथ हमने अपनी अपनी कब्र में जाना है कि हमने किस मसले को किस तरह से लिया था। सलावत पढ़ो शख्सियत परस्ती ने हक परस्ती का रास्ता रोका। अच्छा शख्सियत में इंसान के लिए सबसे अहम शख्सियत किसकी होती है? खानदानी सतह यहां से शुरू की, उसके वालिदैन, और अल्लाह ने भी वालिदैन के बहुत से हुक रखे, इतने हक रखा वालिदैन का कि अपनी इबादत और इताअत के बाद जो दूसरा हक तलब किया कुरान में कहीं भी तो काफ़िर मिन वालिदैन एहसान, पहले अपनी तौहीद की इताअत मारिफत को हुक्म दिया और फिर दूसरी चीज ये मांगी कि वालिदैन का ख्याल रखना, एहसान करते रहना उनके साथ। वालिदैन की इताअत, वालिदैन की मोहब्बत और खिदमत ये वाजिबात में
واجب، کیونکہ اتنی بار اللہ نے توحید کے حکم کے ساتھ ملا کر یہ حکم رکھا. اگر توحید واجب ہے تو دوسرا حکم جو اس کے ساتھ ملا کر پیش کیا گیا اسے بھی واجب ہی سمجھنا پڑے. حق واجب ہے لیکن، اور حق اس طرح واجب ہے، کس معیار پہ واجب ہے؟ کہ اگر والدین، ایک مومن کے والدین، مومن والدین کی بات کر رہا ہوں، اگر والدین کسی مستحب کام سے روک دیں، میں شرعی مسئلہ قرآن کی روشنی میں، قرآنی فیصلوں کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں، کہ اگر والدین، آپ کو مسئلہ کیا ہے، اگر آپ کے والدین میں سے آپ کا باپ یا آپ کی ماں، ان میں سے کوئی آپ کو مستحب کاموں میں سے کسی کام سے روک دیں، مستحب کاموں میں سے، تو وہ مستحب کام نہ کرنا عبادت بن جائے گا، کرنا گناہ بن جائے گا. یعنی سمجھیے عمرہ کتنا بڑا مستحب عمل ہے، کتنا عظیم عمل ہے، لیکن اگر آپ کا والد یا آپ کی ماں منع کر دے کہ آپ عمرہ پہ نہ جائیں اور پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں تو آپ عمرہ پہ جا کے عمر بھر گناہ ہوتا رہے، ثواب نہیں ملے گا اس میں، گناہ ہو. اور اگر آپ ان کے کہنے پہ رک جائیں، اب ان کی کیا حکمت ہے، کیا سبب ہے، اس پر گفتگو نہیں. آپ کے لیے صرف اتنا ہے کہ انہوں نے آپ سے خواہش کی کہ آپ نہیں جائیں، تو جب آپ ان کی تعمیر کریں گے امر الہی سمجھ کے کہ یہ امر بھی اللہ نے دیا ہے کہ میرے معرفت اور میری اطاعت کے بعد والدین کی بھی اطاعت کر سکتے ہیں، تو مستحب اعمال میں اگر آپ والدین کے حکم پہ عمرہ کو چھوڑ رہے ہیں، یہ نوافل شرط کر کے چھوڑ رہے ہیں، یا رات کو آپ مطالعہ تلاوت کے شوقین ہیں، مستحب اعمال ہیں، وہ روک دیں اور آپ پھر بھی روشنی میں بیٹھ کے اسی طرح تلاوت کرتے رہے. میں مختلف مثالیں دے رہا ہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے کہ مستحب عمل ہو اور والدین اگر روک دیں تو آپ کو رک جانا آپ کے لیے عبادت ہے، نہ رکنا گناہ. یہ ہے والدین کی اطاعت کا مقام. لیکن اگر والدین کسی کو واجب عمل سے روک دیں، یعنی وہ چیز اللہ کی طرف سے اطاعت الہیہ میں واجب ہے مومن پر، اس میں اگر والدین کا حکم اللہ کے حکم سے ٹکرا رہا ہے تو پھر اللہ کے حکم کو فوقیت ہوگی، وہاں پہ والدین کی اطاعت ضروری نہیں ہے، بلکہ بہتر ہے، ثواب یہی ہے اور واجب بھی یہی ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے اگر وہ واجب سے روکے. واجب سے روکے تو والدین کی اطاعت نہیں ہوگی، لیکن مستحب سے روکے تو اللہ نے اتنا مقام دیا کہ آپ مستحب سے روکتے ہو والدین کی اطاعت کو. آپ کو یاد ہو میں نے کہ والدین کا کہتے ہیں وہاں جا کے آپ ان کی حکم عبوری کریں گے جہاں ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت سے ٹکرانے نہیں. بات بات ہے، کوئی غلط فہمی نہیں. اب یہ تو ہے والدین کا مقام، اور اب سوچیے اللہ کی حجتوں کا مقام، کہ پیغمبر نے ایک شخص کو واجب نماز پڑھ رہا تھا اسے آواز دی اور وہ شخص نہیں آیا، اس نے تاجر میں ختم کی، پیغمبر آواز دیتے تھے نہیں پہنچا، جب تاجر سے اس نے نماز ختم کر دی تو اس وقت وہ آیا اور کہا یا رسول اللہ کان میں آواز آئی تھی آپ نے پکارا تھا، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ہاں اس وقت پکارا تھا. تو کہنے لگا حضور میں نماز میں تھا اس لیے نہیں آیا، تو رسول فرماتے ہیں کہ تم عجیب صاحب ایمان ہو، عجیب نظریے کے مسلمان ہو کہ تمہیں میری دی ہوئی نماز تو یاد رہی اور جس نے تمہیں نماز دی اس کی صدا میں تم نے لبیک نہیں کہا. تو پتہ چلا کہ جہاں معصوم اللہ کی حجت بلائے تو وہاں واجب کو بھی چھوڑ کے حکم معصوم پہ لبیک کہنا پڑے. مثالیں بہت ہیں، ابھی تھوڑے دن پہلے امام حسین علیہ السلام نے عین حج سے ایک دن پہلے 72 لوگوں کے احرام کھلوا دیے، کسی نے نہیں کہا جو معرفت رکھتے تھے. ہمارا فرق کیا پڑتا ہے، چلے آپ طواف مت کیجیے، آپ کو خطرہ ہے، ہمیں تو حج کرنے دی، لیکن چونکہ وہ معرفت امام میں کامل لوگ تھے، انہوں نے کہیں
حکم امام پہ، حکم حجت پہ کوئی اعتراض نہیں، کوئی سوال نہیں اٹھنے دیے، جیسے جیسے امام کر رہے ہیں۔ تو اب وہ اگر امام کو چھوڑ کے طواف کعبہ کرتے تو ان کی معرفت جانتی ہے کہ حقیقی کعبہ تو وہاں جا رہا ہے، تو میں یہاں روح کعبہ ادھر جا رہی ہے، تو میں صرف جس میں کعبہ کا طواف کرتا۔ تو جن کو معرفت ہوتی ہے، تاریخ میں ایک بھی بات نہیں ملتی کہ صاحبان معرفت میں سے کسی نے اعتراض کیا، مولا کچھ دن اور ٹھہرنے، ایک دن اور ٹھہرنے، ہمارا حج ہو جائے۔ نہیں، معرفت حج کو چھوڑا، واجب حج تھا اسے چھوڑا، کسی کا مستحب ہوگا، لیکن جو واجب والے بھی تھے سب نے چھوڑا۔ اور اگلی منزل پہ آ جائیے، اگر سستی تھوڑی سی آپ کی دور کر دوں، اور اب آگے خود رسول کی نماز کے پشت پہ حسین ہیں، اور سجدے کا طور ایک حد تک تو سنت میں ہے، جائز ہے، احکام میں ہے، یہ سجدے کا طور ایسا ہے، اور نماز بھی مستحب نہیں پڑھ رہے تھے، جماعت کی نماز تھی، تمام صحابی پیچھے جماعت میں نماز پڑھ رہے ہیں، تو سجدہ ایک رسول کا سجدہ طور نہیں پکڑ رہا، ایک صحابی کی نماز کا جو سجدہ تھا جس میں حسین پشت رسول پر رہے جتنی دیر رہے، نمازیوں کا سجدہ بھی طول پکڑتا رہا، بلکہ نمازیوں کی تو یہ عادت تھی، انہیں تو معلوم بھی نہیں کہ ہوا کیا ہے، رسول کی سبب سے سجدے میں رہ گئے ہیں، اس لیے کئی نمازی جو بہت پریشان ہو رہے تھے حالت سجدہ میں، بار بار سر اٹھاتے تھے کہ کیا آپ حسین اترے ہیں، آپ حسین اترے ہیں، کوئی بہتر بار کا ہے، کتنی بار سر اٹھا کے دیکھا ہوگا، کبھی نہیں اترے، پھر سر سجدے میں دیکھا، پھر سر سجدے میں۔ تو حجت وہ ہوتی ہے کہ اگر اسے دیکھ دیکھ کر بار بار بھی سجدے میں سر جائے تو وہ سجدہ باطل نہیں ہوتا۔ اور پیغمبر جیسی ہستی کا سجدہ حجت کے لیے، پیغمبر خود ان سے بڑی حجت ہے، مگر ایک دوسری حجت آئی ہے، ایک معصوم آیا ہے، تو پیغمبر نے بتایا کہ معصوم کے لیے واجب میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، یہاں سے بھی کچھ لوگ اس طرح راج کرتے ہیں کہ پیغمبر نے سجدے کو چھوڑا اور حسین کو راضی کیا، نہیں، حالانکہ وہ اس منظر کو دھندلا کے کیوں دیکھتے ہیں، رسول نے تو یہ کیا کہ نہ نماز کو چھوڑا نہ حسین کو چھوڑا۔ اگر میری سنت پہ چلنا چاہتے ہو تو حسین سے تمسک کرو اس انداز میں کہ نہ سجدے میں کوئی خطا ہو، سجدہ طول تو پکڑ سکتا ہے، سجدہ ختم نہیں ہو سکتا۔ اس کے پاس اسم اعظم تھا،
और वो इसमें आदम के फैज से लोगों को जब दुआएं मांगता था लोगों के लिए तो कबूल होती थी। तो लोग उसके पीछे दीवानाबाद जिनके जिन्हें हाजतें होती थी उसके दरवाजे पे जाते थे और वो उनके लिए मांगता था और हाजत पूरी होती थी। तो जाहिर है लोग जो थे उस जमाने के उनके लिए बहुत बड़ी अहमियत थी उसकी। फिर और भी मुंतफित हुआ उसकी तरफ उसके असरात को देखकर पब्लिक पर और बाकी वाकयात सुनते लिए कुछ कहता हो जाए। और फिरौन से पहले शाम के इलाके में अमालिका के इलाके में जनाब शुएब अलैहिस्सलाम वसी हजरत मूसा वो एक लश्कर लेकर है। तो इसने वहां के बादशाह ने उसने एक्सेस किया जनाबे बलअम माऊद को। अब मेरे जनाबे कहने से फर्क नहीं पड़ना चाहिए, कहीं को हजरत भी कह दिया जाए तो कुछ नहीं। यानी मैं अगर इश्तबाह में या सावन कह जाऊं कि जनाबे तो कोई ये ना समझे कि नहीं उनका एहतराम करना, क्योंकि एहतराम खुदा ने कुरान ने उसका जिक्र मदह में नहीं किया था, तारीफ में नहीं किया और उसका वाक्य बतौर इबरत पेश किया। अब उससे जब दुआ मंगवाई गई हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम के जनाबे यूशा के खिलाफ, और जनाबे यूशा कौन है, जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम के वसी, ध्यान में रखिए वहां वसी रसूल के खिलाफ उस वक्त वसी है, नबूवत है मगर बतौर वसी। फिर हजरत मूसा के खिलाफ फिरौन के लश्कर क्या क्या कहते हैं कि मैं इसमें आदम से तुम्हारे लिए रहनुमाई फराहम करूं। तो अल्लाह ने जब ये देखा कि मेरी हुज्जतों के खिलाफ सरगर्म अमल है तो इतना शख्स जो तकर्रुब इलाही पे फायज था उसकी हर सदा हर मद्दुआ कबूल हो रही थी, अल्लाह ने इसमें आदम उससे छीन लिया, उसके हाफिज़े से वो कलिमात महव हो। बहुत कोशिश की वो काम है पहले बात, और अगर जुबानी वो अल्फाज याद भी रहते तो अल्लाह ने तासीर वापस ले। तो पता चला कुरान ने इस वाक्य से, कुरान इसलिए नहीं है कि हम सिर्फ नाबीना हाफिज पैदा करते रहे, कुरान सिर्फ इसलिए नहीं है कि बैठ के बस थोड़ा सा पढ़ा होता जी सवाब हो गया, कुरान सिर्फ इसलिए नहीं है कि मरहूमीन के लिए और कब्रिस्तानों में जाकर पढ़ा जाए, कुरान जिंदा लोगों को अंधेरे से निकालने के लिए, कुरान के लिए कि जिससे फिक्री इस्तफादा करे। कुरान के एक एक मज़मून में जाकर सोचिए कि अल्लाह ने यहां पॉलिसी क्या दी है, ये वाक्य अल्लाह ने क्यों बयान किया। मैं आज पढ़ रहा हूं बलअम माऊद का वाक्य, मेरे लिए उसमें क्या इबरत है, कोई कानून है अल्लाह का जो इसमें समझ में आने वाला है। मैं और कोई वाक्य जनाबे आदम का पढ़ू, जनाबे नूह का पढ़ू, यानी हम सब अगर आज की सदी में पढ़ रहे हैं, पिछली सदियों में लोग पढ़ रहे थे तो 5,000 साल पुराने वाकयात, 8,000 साल पुराने वाकयात क्या फायदा है। अल्लाह ने इसलिए रखे इस किताब में इसलिए नहीं कि किताब की ज़हामत में इजाफा करे, साइज और बुक को बढ़ाने के लिए नहीं, अल्लाह ने इसलिए वो वाकयात रखे कि हम उन्हें पढ़े, फिक्र करें, गौर करें, तलाश करें कि इसके अंदर अल्लाह पॉलिसी क्या देना चाहता है, अल्लाह कानून कौन सा समझाना चाहता है, अल्लाह अपनी सुन्नत का कौन सा जाविया दिखाना चाहता है, ताकि मैं उससे अपने अकायद और अपने अमाल की सलाह कर दूं और मैं आपको पहचानने में कोई धोखा न खाऊं और धोखे वाली बात को हक न कहता करूं, मैं हकीकी हक तक पहुंच जाऊं, हकीकत हक तक पहुंच जाऊं। तो इसलिए अल्लाह ने ये वाकयात रखे और कोई रीजन ही नहीं, इतने इतने कदीम वाकयात को रखना और कहना कि कयामत तक इन्हें पढ़ते रहो। तो ये बुक ऑफ टेल्स तो है नहीं, ये लेसन है और लेसन उसके लिए होते हैं जो हासिल करे। अच्छा तो अब इसमें क्या लेसन कि बलाम बहुत जैसा तकर्रुब पाने वाला अल्लाह का मुस्तजाब दावा करने वाला जो कहता था मालिक सुनता भी था पूरी भी करता था, लेकिन जिस वक्त अल्लाह की हुज्जत का दुश्मन हुआ
تو اللہ نے نہ صرف یہ کہ وہ اثرات واپس لے لیے، اعلان کر دیا یہ قیامت تک عذاب میں رہے گا، اور اس کی زبان پھر کتے کی طرح لٹکتی رہ جاتی ہے۔ صلوات پر محمد وآل لمبی ہو گئی تھی، زبان کے سینے تک لٹکتی تھی، لوگ اسے دیکھے تشبیہن ہی نہیں صورت کے لحاظ سے یہی کہتے تھے کہ یہ کتے کی طرح پھر رہا، کیا کتے والا حال ہو گیا۔ تو یہ وہاں سے ہو سکتا ہے، یہ بات چلی۔ صلوات پڑھ لیجیے محمد والے محمد پر۔ روایت نہیں ہے کہ میں نے کسی حدیث کی کتاب سے یہ واقعہ پڑھا، یہ تفسیر قرآنی ہے اور قرآن میں بلنباؤ کا پورا تذکرہ موجود ہے، چاہیے سورہ عراف میں جا کے پڑھنے کی کوشش کی، اور وہاں سے ہمیں کیا سبق ملے گا کہ چاہے تو کتنا ہی اللہ کا برگزیدہ ہو جائے، لیکن اگر اللہ کے معصوم بندوں کا دشمن ہو جائے، معصوم بندوں سے ٹکرانے لگ جائے، تو پھر اللہ تمام اعزازات بھی واپس لے لیتا ہے، ثواب بھی روک لیتا ہے اور جہنم کا مستحق بنا دیتا ہے۔ یہ کیا سکھا ہمیں بلنباؤ کا؟ اچھا ہم اتنے واقعات ہیں قرآن کی میں، مجلس میں اتنا وقت نہیں ہے کہ سارے، لیکن تھوڑا سا آپ میرے ساتھ تعاون کریں۔ میں آپ کو یہ گفتگو کیوں کر رہا ہوں؟ میں اس لیے گفتگو کر رہا ہوں کہ حق کا ساتھ دینے کے لیے حق کو پہچاننے کے معیار کیا ہیں۔ قرآن نے یہ واقعات معیار حق سمجھانے کے لیے بیان کیے۔ اب اتنے واقعات پڑھ کے بھی کسی کو تجربہ حاصل نہ ہو کہ اللہ فلاں صورتحال میں اللہ کی پالیسی یہ تھی، فلاں برگزیدہ کو اس کی بزرگی سمیت اللہ نے جہنم کا مستحق بنا دیا۔ کیوں بنایا؟ اس نے ابھی سجدے تو نہیں روکے تھے، اس نے نمازیں تو نہیں روکی تھی، وہ جو چلے ادا کیا کرتا تھا اس نے چلے بھی نہیں روکے تھے، جب عبادت اللہ کی وہ اسی انداز سے کر رہا تھا، صرف اس نے جناب موسیٰ اور جناب یوشع بن نون کی مخالفت کر لی تھی، تو اللہ نے اس سے تمام عہدے بھی لے لیے، اس سے ثواب بھی واپس لے لیا، اسے عذاب میں ڈال دیا۔ کیوں؟ کہ وہ حجت سے دشمنی کر رہا تھا۔ اللہ کسی کو مقرر کرے، اپنی حجت بنائے، معصوم بھیجے اور کوئی اس کے مقابلے میں آئے۔ یہ فارمولا الحمدللہ آپ تو سب ان باتوں کو جانتے ہیں، لیکن مجلس کو فیض ہے کہ ان لوگوں تک کاش یہ باتیں پہنچیں جو قرآن میں اس انداز سے فکر نہیں کرتے، کیونکہ آن لائن بھی جاتی مجلسیں اور مجھے نہیں معلوم کس تک کون سا جملہ پہنچتا ہے، مگر ہمارا میسج یہ ہے کہ ہم کسی سیاست کے سبب حسین والے یا علی والے نہیں، سبحان اللہ، ہم کسی سیاسی فائدے کے سبب شیعہ نہیں ہیں، یہ سیاسی احتجاج نہیں ہے شیعیت کا کہ علی کو ہونا چاہیے تھا، فلاں کیوں ہو گیا، یہ صرف اس سبب سے ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ قرآن اگر آپ لوگ پڑھتے ہیں تو قرآن ہی سے ہم نے یہ سیکھا ہے، ہمیں قرآن اجازت نہیں دے رہا کہ ہم بھی وہی پالیسی اختیار کریں جو غلیظ کو چھوڑنے والوں نے اختیار کی، جو جمل میں جانے والوں نے اختیار کی، جو سفین میں جانے والوں نے اختیار کی۔ ہم بچنا چاہتے ہیں اس لیے کہ اللہ بڑے بڑے بلنباؤ جیسے اپنے مقربین سے سارے عہدے واپس لے لیتا اور عذاب میں ڈال۔ اچھا بھاگیا جناب آدم کا بیٹا، بڑا بیٹا تھا قابیل، چھوٹا بیٹا۔ آج کی مجلس تو آسان ہے، میں کوئی اتنی ٹیکنیکل گفتگو نہیں کر رہا، اس سے تھوڑا تھوڑا سا آپ جو آسان مجلسوں پہ بولنا چاہیں تو میرے ساتھ اگر بولتے رہیں گے تو کمیونیکیشن عام، تو میں کل یہ نہ کہوں کہ آسان بات بھی اسی سناٹے میں جاتی ہے اور مشکل بات بھی اسی سناٹے کی نظر ہوتی ہے۔ بات ہے آپ بول بھی رہے ہیں ایسی بات نہیں، لیکن یہ خطیبوں کی ہم لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ہم آپ کو وداع کرنے کے لیے تھوڑی تھوڑی دیر بعد چھیڑتے رہتے ہیں۔ پر محمد والے محمد صلی اللہ حضرت کیا، کیوں حضرت کیا؟
کئی فیکٹر سے، لیکن سب سے بڑا فیکٹر یہ تھا کہ آدم علیہ السلام نے اپنا وسیع ان دونوں میں سے آخر کو نہیں بنایا، آخر کو بنایا۔ اور پھر اس نے کچھ منظر دیکھے کہ قربانی کے لیے اگر کچھ حاضر رکھتا ہے تو قبول ہو جاتا ہے۔ فرشتے آتے تھے، وہ چیز زمانے کا انداز یہ تھا کہ وہ چیز غائب ہو جاتی تھی، رکھی جاتی تھی تو فرشتے لے جاتے تھے۔ یعنی تین چار کی تو لوگ تھے زمانے میں، آدم و حوا، ابھی لوگ آتے تو کوئی ایسا چور بھی نہیں تھا کہ وہ اٹھا کے لے جاتے۔ تو واقعی ایک نشانی تھی کہ فرشتہ ہی آتا تھا اور قبولیت کے لیے غائب کرتا تھا شاید، تو پتا لگتا تھا کہ جو چیز اپنے مقام سے، مقدس جگہ سے غائب ہو گئی ہے وہ اللہ کے یہاں پہنچ گئی اور قبول ہو گئی۔ تو قابیل کی چیزیں قبول نہیں ہوتی تھی، بات ہو میں قابیل و عابد کا قصہ پورا بیان نہیں کر سکتا، صرف اشارہ لے کے گزر رہا ہوں۔ قابیل بڑا تھا، عابد چھوٹا تھا، اس کو ایسا تھا کہ ہے اور اس کو اعتراض رہتا تھا کہ بڑی عمر والے کو چھوڑ کے، چھوٹی عمر والے کو نبی کا خلیفہ کیوں بنایا جا رہا؟ یہ خلافت جو ہے جناب آدم کی وصایت جو ہے وہ چھوٹے کو کیوں ملے، بڑا موجود ہے۔ تو اللہ نے جب اس نے جناب عابیل کو قتل کیا قابیل نے، تو اللہ نے اسے راندہ درگاہ بنا دیا قیامت تک۔ بھائی کون تھا قابیل؟ ذرا اس لحاظ سے آئے سوچے، عابیل قابیل سنتے تو رہتے ہیں، آدم کے گھر میں سب سے پہلا بیٹا، زمین پر عالم انسانیت کا سب سے پہلا بیٹا قابیل۔ کہ آدم کو آپ بیٹا نہیں کہہ سکتے کسی کا بھی، وہ تو کسی والدین سے تو نہیں ہے، بیٹا تو یہی تھا پہلا۔ تو بھائی کتنا سیاسی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے، انسانی تاریخ کے اعتبار سے اتنا اہم انسان کہ زمین پر پہلا انسانی بیٹا اور آدم جیسے نبی کا بیٹا۔ کون سا آدم؟ مسجود ملائک کا بیٹا، مسجود ملائک ہستی کا بیٹا، پہلا بیٹا۔ ظاہر ہے پیدا ہوا ہوا آدم علیہ السلام کو بہت خوشی ہوئی ہوگی جناب اللہ نے صاحب والا، لیکن جب کوئی سہل نہ تھا، وسائط نہ ملی تو چھوٹے کو دی، تو اب وہ حسد میں مبتلا ہو۔ تو اب جو قابیل کے ساتھ حاصل ہوا سب جانتے ہیں، شیعہ سنی سب مانتے ہیں کہ قابیل معذب ہو گیا قیامت تک، عالم برزخ اس کا جو ہے اس کو عذاب میں مبتلا رکھے ہوئے، ہمیشہ کے لیے محروم ہو گیا۔ تو یہاں سے کیا سبق ملا؟ کہ صرف آدم سب بیٹا ہونا اتنا بڑا اعزاز تھا، تو پتا چلا کہ شخصیت چاہے آدم کا بیٹا ہو، مسجود ملائک کا بڑا بیٹا ہو، عمر میں بھی بڑا ہو، تو سارے سبق اللہ نے سمجھا دیے کہ خبردار، جب پہلے مرحلہ پہ کسی نے یہ فساد کھڑا کیا تھا کہ خلافت بڑے بوڑھے کو ملنی چاہیے، آخری منزل پہ کوئی بوڑھا نظر آ رہا کرتے رہنا، اللہ تو اس چیز کا قائل نہیں، وہ تو قابلیت کے مطابق، صلاحیت کے مطابق عہدہ دیتا ہے۔ تو اس نے یہ چیز بھی سمجھا دی کہ اس کا بڑا ہونا، بڑا ہونا اس کی نسبت چھوٹے کی نسبت کسی کام کا نہیں، اور اس کا اقتدار، اور اس کا رشتہ بھی قابل لحاظ نہ رہا، بیٹے نے پھر بھی معاف کر دیتے کہ آدم جیسے نبی کے دو ہی تو اس وقت بیٹے تھے، بعد میں باقی اولاد آئے، تو بھائی ایک کو تو اس نے مار دیا تو دوسرے پہ عذاب کیوں آئے؟ ایک ہی تو بچہ ہے، بچ گیا ہے، بڑا بیٹا ہے، چھوڑ دو کیوں؟ رشتے کا لحاظ کرو، بیٹا کس کا؟ ابا کا بیٹا ہے، آدم کا بیٹا ہے۔ تو اللہ نے بتایا کہ نہیں، کوئی لحاظ نہیں، دین اسلام میں، میرے قانون میں، جو میری قدرت سے یا میرے کسی معصوم بندے سے ٹکرائے گا، وہ چاہے نبی کا بیٹا ہوگا، اس کو عذاب بھی ملے گا۔ تو رشتہ کام نہیں آئے گا، کیا کام آئے گا؟ حق کے ساتھ رہنا کام آئے گا۔ حق پرستی چونکہ نہیں کر رہا تھا،
صرف اپنی عمر کو اور اپنی بزرگی کو اور اپنے رشتے کے مان میں پھر رہا تھا, اس کو اہمیت دے رہا تھا صرف اپنی بزرگی کو اپنے رشتے کو. اللہ نے کہا کہ نہیں, کچھ بھی کام نہیں آئے گا, تو مؤذب ہے ہمیشہ کے لیے آزاد. اچھا دوسرا یہ ہے عالم اول, جناب نوح علیہ السلام کو عالم ثانی کہتے ہیں. اس کے بعد جو نئی جنریشن اس بہت بڑے سیلاب کے بعد جو انسانیت ڈوبی, تو نئے سرے سے انسانیت انہیں آدم ثانی کہا جاتا ہے. اچھا پہلا برباد کون ہے؟ پہلا وہ ہے کہ پہلے نبی کا بیٹا, اور دوسرا کون برباد ہے تاریخ قرآنی میں؟ اب قرآن سے بیان کر رہا ہوں, میں کوٹیشن نہیں دے رہا قرآن سے, مگر یہ اس کے مانے ہوئے پہچانے ہوئے سبجیکٹس ہیں. اسے مجھے ضرورت نہیں کہ میں صرف اتنا وقت اور صرف کروں کہ پیچھے کچھ آیا, چاہیے مذہب ان کو پڑھیے. جناب نوح کا واقعہ سب جانتے ہیں. کنعان کون تھا؟ اس کا نام یام بھی ہے, اور کچھ جگہوں میں کنعان ہے کتاب, اس کو کنعان کے نام سے جانتے ہیں. اس نے بغاوت کی, بیٹا سگا ہے. کنعان کون ہے؟ بیٹا کس کا ہے؟ یہ پہلے نبی کا بیٹا تھا, یہ پہلے صاحب شریعت کا بیٹا ہے. نو پہلے صاحب شریعت ہے, پہلے صاحب شریعت کا بیٹا ہے کنعان. مگر جب نبی نے آواز دی تو اس نے نبی کی آواز میں لبیک نہیں کہا, اللہ نے اس کو وہیں غرق کر دیا, وقف عذاب کر دیا, برباد کر دیا, قیامت تک کے لیے اور قیامت کے بعد بھی عذاب کا مستحق قرار دے دیا. تو پتا چلا پہلی منزل پہ اتنے بڑے نبی کا, پہلے نبی کا, پہلے انسان کا, مسجد ملائے کا بیٹا, اسے رعایت نہیں ملی کہ تو بیٹا کس کا ہے, رشتے نے کوئی رعایت نہیں دی. دوسری منزل پہ سب سے پہلی شریعت کے مالک کے بیٹے کو رشتے کی بنا پر حضرت نوح نے کیا کہا تھا کہ میرا بیٹا ہے, اللہ نے کہا نہیں, لیس من نالک اور حق کی
وسیعت پر نہیں چڑھے گا تو یہ اس کا شخصیت ہونا کام نہیں آئے گا, یہ اس کا اتنے بڑے نبی کا بیٹا ہونا کام نہیں آئے گا. نبی کو بھی بتا دیا کہ آئندہ اس کے لیے غمگین ہونے کی ضرورت نہیں, اپنے اہل کو یاد کرنا, نا اہل کو یاد نہ کرنا. یہ ساری بات ہے. اب آ جائیے جناب موسیٰ, ان کی جو اہلیہ کون ہے, سبورہ, بی بی سبورہ سواد سے, اور یہ ہے کون, یہ جناب شعیب علیہ السلام کے نبی گزرے, ان کی بیٹی, ایک نبی کی بیٹی اور جناب موسیٰ جیسے اللہ کی بیوی. مگر کیا کیا, زندگی میں تو بہت اچھی کھٹی, اب ساری تاریخ تو سامنے آئی نہیں کیونکہ حدیثوں کی کتابوں میں تو ازواج النبی کے چھوٹے چھوٹے مسئلے بھی بات اٹھا ڈسکس ہو رہے ہیں. زیادہ اس وقت کوئی ابو ہریرہ تھا ہی نہیں کہ وہ حالات پہنچ جائے گا بنایا اس کو حسن تھا یوشع بن نون علیہ السلام سے, وصی موسیٰ سے, موسیٰ کے وصی. اس نے اور بالکل یہی تفسیر کے لفظ میں ذمہ داری سے ادا کر رہا ہوں, اس نے لشکر بنایا, لوگوں کو اکٹھا کیا کہ میں تمہاری عمر مومنین ہوں, لوگوں کے مومنوں کی روح ماں تھی. اور اس نے زرافے کا ذکر ہے, اس وقت شاید اونٹ کامن نہیں تھا لیکن اس نے بڑی محنت کی, اونٹ سے ملتا جلتا جانور ڈھونڈا. کل والوں کے لیے مسائل نہ ہو کہ جب انتخاب ہو کسی جنگ میں جانے کے لیے عورت کو جانا پڑے, اگر ہتھیار بھی موجود تھے اس زمانے میں, گھوڑے بھی ہوں گے, گدھے بھی ہوں گے, لیکن اس نے اونٹ سے, کیونکہ اونٹ پہ بھی اونٹ کی بھی خاص خاصیت یہ ہے کہ اونچا بہت ہوتا ہے, دور سے نظر آتا ہے کون ہے, کس کی اماری ہے, کس کا مہمان ہے. تو اس وقت زرافے کو استعمال کی, اس پہ بیٹھی, جنگ کی, پہلی جنگ میں وہ غالب ہوئی, دوسری جنگ میں جناب یوشع غالب ہو. تو اللہ نے تفسیر میں ہے کہ اسے قیامت تک کے لیے ملعون قرار دے دیا. یہ تفسیر کے لفظ ہے, آئمہ سے جو روایت ہوئی ہے تفسیر. کیوں بھائی, ایک نبی کی بیوی اور ایک نبی کی بیٹی, تو بھائی جب نبی کی بیٹی اور نبی کی بیوی, بھائی سیکھنے کی بات نہیں ہے قرآن سے, یہ باتیں مت کیجئے کہ یہ بات نہیں ہونی چاہیے, وہ اگر یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے تو قرآن کے اتنے پیجز کو سٹیپل کر دیں کہ اتنے دن کوئی نہ پڑے. نہیں دیا
حق پرستی کو مقام دیا ہے. ہاں شخصیت کس کی صلاحیت ہے کہ اس کی ہر بات کو مانا جائے؟ جب شخصیت حجت الہیہ ہو, جب شخصیت معصوم ہو, پھر اس کے کلام پر تحقیق کی اجازت نہیں ہے, اس کے کلام پر صرف تسلیم کا حکم ہے. لیکن اگر شخصیت غیر معصوم ہو تو حکم ہے کہ بار بار انداز کے دیکھو, یہ نہ دیکھو کہ کہاں کس نے ہے, کس سے کیا رشتہ ہے, کس کی کیا لگتی ہے, یہ کس کا کیا لگتا ہے, یہ دیکھو کہ کر کیا رہا ہے, کہہ کیا رہا ہے. سبحان اللہ.
تو اب یہ بات میں بس آخری بار یہی اس کا تدیمہ ہے اور پھر رب مذاہب وہ کیا ہے یہ سن لیجیے آپ کہ تھوڑا سا دوری کا انداز ہوتا تھا کہ حق کچھ اور ہے اور علی کچھ اور ہے علی المعال حق یعنی حق کچھ ہے اور علی اس کے ساتھ ہے یا حق ادھر مڑ رہا ہے جدھر علی مڑ رہا ہے یعنی حق پیچھے کھڑا دیکھ رہا ہے علی مڑے وہ بھی مڑ جائے تھوڑا سا دو تشخصات کا لگتا ہے کہ وہ اور ہیں یہ اور اب رسول نے چاہا کہ یہ کہ لفظ دنیا میں کسی بھی زبان میں وہ لفظ نہیں تھے کہ جو اس مقام کا تعارف کروا سکے کہ جو حقیقت میں علی کا مقام تھا میں عربی تھی میں عربی کی شان میں بہت سی باتیں پڑھتا ہوں میں جس میں بڑی فصاحتیں بلاغتیں ہیں اس میں بڑی گہرائیاں فرٹیلٹی ہے مگر پھر بھی زبان بیریئر بن جاتی ہے تو پھر ایک مقام ایسا ہے کہ رسول نے وہ جو فاصلہ تھا اسے ہٹا کے گفتگو کہ حق کو آمنے سامنے دیکھنا ہو یہ نہیں کہ کوئی کسی کے پیچھے چلے تو پتا چلے نہیں آمنے سامنے رسول نے اپنا حق سمجھا کہ میں سمجھا کے جاؤں یہ دو شخصیات نہیں ہیں علی اور حق مقام کیا معراج پہ گئے رسول اب جہاں تک فرشتے صاحب تھے جبریل صاحب تھے رسول کی زبان ہے جو کہیں گے کہ وہاں یہ ہوا وہی ماننا ہے یا تو جبریل بھی بتا رہے کہ یہ ہوگا وہ ہوا فرشتے بھی بتا رہے لیکن وہاں خود رسول رپورٹ رہے معراج کی منظر ہے اور جب جہاں جبریل رک گئے اس کے بعد عرش کے قریب پہنچے تو وہ سفر کیسے تھا رسول کہتے ہیں کہ 1000 بار لسان حق سے یہ جملہ میری سماعت میں آیا ادنو منی اور قریبا اور یہ 1000 بار جب کہا تو رسول فرماتے ہیں کہ ہر بار میں نے ایک ادنو منی پہ اتنا فاصلہ طے کیا کائنات کا جتنا ایک زمین اور ایک آسمان ہے یعنی آپ اللہ کی کائنات کی وسعت بھی رسول کے اس کلام سے ڈھونڈ سکتے ہیں کہ جہاں فرشتہ رک جاتا ہے جس کے بعد جبریل نہیں جا سکتا اس کے بعد والی کائنات کتنی بلند ہے کہ 1000 منزلیں وہ ہیں عرش الٰہیہ کے اس بلند ترین مقام کے مابین اور اس مقام کے مابین جہاں جبریل سدرت المنتہا پہ رک گئے ہیں 1000 زمین و آسمان کا فاصلہ رسول نے طے کیا جب اس منزل پہ پہنچے ہر منزل پہ قرب بڑھتا جا رہا ہے کہتے ہیں کہ مجھ پہ ایک جلال الہی کی جلالت و حیبت کا ایک اثر تھا آخر میں اس کا عبد تھا وہ میرا مالک تھا وہ حیبت میرے وجود پر تھی لیکن جیسے ہی اس حیبت میں اس مقام آخری بلند ترین مقام پہ میں پہنچا تو ناگاہ میری حیبت کو دیکھ کر جلال کے اثرات جو مجھ پر تھے انہیں دیکھ کر ناگاہ ایک ایسا ہاتھ آیا میرے شانے پہ کہ میں اس کی ان کی آج بھی محسوس کر رہا تو وہ لکھتے کہ جب وہ ہاتھ آیا تو رسول کہتے ہیں کہ جتنی وحشت و حیبت تھی اس ہاتھ نے وہ اپنائیت دی کہ میرا وجود اس حیبت سے نکل کے اپنائیت اور لذت اور قرب کی لذت میں آ گئی سبحان اللہ اچھا یہ وہ مقام تھا وہ شانہ شانے پہ آپ آیا تھا رسول امیر المومنین وہ ہستی ہیں کہ وہ معرفت کا وہ حق شناسی کا رہنمائی کا بلندیوں کا خود عملی وجود ہے امام نے نام سے فرمایا انا
کسرت الاسنام، وہ میں علی ہوں، صرف میں ہوں جس نے بت توڑے تھے، میں ہوں، میرے سوا کسی نے کعبہ کے بت نہیں توڑے. اور جب بت توڑے تھے علی نے، تو اہل ایمان عین اسی مقام پر علی کے قدم تھے گوش رسول پر، جس مقام پر معراج میں وہ ہاتھ آیا تھا. تو آپ پھر خود تلاش کرنے کی اشارہ تو میں نے دے دیا، ماننے والے پہلے ہی آپ بیٹھے ہیں، لیکن جو سنے اور نہ مانے وہ خود تلاش کر لے کہ اللہ جسم کو رکھتا نہیں، ہاتھ تھا تو پھر بازو ماننا پڑے گا، بازو مان لیں گے تو پھر جسم ماننا پڑے گا، سینہ ماننا پڑے گا، سینہ ہے تو پھر شکم ماننا پڑے گا، اوپر سر ماننا پڑے گا، نیچے پاؤں ماننے پڑیں گے. تو اللہ ہمیشہ کسی کے ہاتھ کو مظہر بنا کے، اپنا مظہر بنا کے پیش کرتا ہے، کسی مخلوق، کسی مصطفیٰ کا، کسی مرتضیٰ کا. اب یہ دو بڑے ہوتے ہیں، ایک مرتضیٰ ہوتا ہے، ایک مصطفیٰ ہوتا ہے. اگر شانہ مصطفیٰ کا ہو تو پھر مصطفیٰ سے بڑا تو ہے کوئی نہیں، پھر کم سے کم کوئی مرتضیٰ ہو. تو روایتوں میں کہ رسول کو وہی لذت محسوس ہوئی جو معراج پہ محسوس ہوئی تھی، تو کہنا پڑے گا کہ وہ ید اللہ تھا، وہ اللہ کا ہاتھ تھا، یا اللہ کا پاؤں تھا. مدد لے کے، کیونکہ کوئی ابھی اس پر روایت نہیں آئی، کہہ دوں کہ جب پورا وجود اللہ نے اپنا رکھا، یعنی اللہ نے اپنا مظہر بنا رکھا علی کا پورا وجود، تو علی کا پاؤں بھی اللہ ہی کا پاؤں ہے، ورنہ کس کی ضرورت ہے کہ پیغمبر کے شانے میں اپنا پاؤں رکھا. حقیقت میں تو جس پاؤں میں یہ شان ہوگی کہ اس کو نسبت ہو اللہ کے مظہر ہونے کی، تو اسی میں یہ مجال ہے کہ یہاں پاؤں. اچھا، اب جب یہ بس آخری جو اس میں گفتگو کا جو نچوڑ تھا، تین باتیں ہوئی تھی وہ بتانی تھی. جب علی، تین باتیں ہوئی، ایک سوال رسول اللہ نے علی سے کیا، ایک سوال علی نے رسول سے کیا تھا جب شانوں پہ کھڑے، اور ایک بات درمیان میں، رسول نے جب علی کھڑے تھے تو رسول نے پوچھا علی کیا محسوس کر رہی ہے، رسول کا سوال. علی نے کہا یا رسول اللہ اپنے آپ کو اتنا بلند پا رہا ہوں کہ اگر چاہوں تو یہی سے آسمان کے ستارے پڑھوں. علی کی بات مبالغہ بن کے رہ جاتی ہے اگر واقعی ستارہ ٹوٹ کے علی کے دروازے پہ نہ آیا. اچھا، اب یہ بات آگے جب میں اگلا جملہ علی کا سنتا ہوں تو پھر مجھے یہ محاورہ نہیں لگتا کہ علی نے، جیسے ہم شعر میں کہتے ہیں کہ میں تو اس وقت آسمانوں میں اڑ رہا ہوں، چھو رہا ہوں، کہ علی بھی اسی انداز میں رسول پوچھ رہے ہیں اور جھوٹے کو توڑے جا رہے ہیں، پھر اس میں مبالغہ بھی کریں گے، جھوٹ کو تو توڑ رہے ہیں، جھوٹ کی تو جڑیں کاٹ رہے ہیں. تو اس موقع پہ علی شہر کے انداز میں مبالغہ رہی کے انداز میں بات نہیں کریں گے. اگر علی نے کہا تھا کہ میں واقعی، وہ بلندی ہمیں صرف اتنا لگا کہ شان رسول ہے، شان رسول عرش سے ملا ہوا. حقیقت میں وہ بلندی کچھ ایسی تھی کہ علی نے مبالغے میں نہیں کہا، حقیقت میں کہا کہ اگر حکم ہو تو میں ستارے توڑ لوں، محسوس یہ کر رہا ہوں. اب علی کے سوال نے اس کو کنفرم کر دیا جو بات میں نے کہی، کہ یہ مبالغہ نہیں تھا، حقیقت میں علی کے ہاتھ ستاروں کی روح میں پہنچ گئے، ستارے مٹھی میں آ گئے تھے. اگر بحث کرنا چاہے کہ ستارہ تو اتنا بڑا ہوتا ہے علی کی مٹھی، تو اسے علی کی بڑائی کرنی پڑا. جو ستارہ ٹوٹ کے علی کے دروازے پہ آیا تھا تو پھر اس ستارے سے پوچھنا تھا نا
کہ تو اتنا بڑا ہے تو زمین پہ ایک مکان پہ آگے سما کیسے گئے. سبحان اللہ. اور انگلی سے اگر چاند کے دو ٹکڑے ہوتے تو سب پوچھنا چاہیے نہیں یہ کیا ہو رہا ہے, قیامت کیوں نہیں آ گئی, سورج واپس پڑھنے تو پھر دیکھنا پوچھنا چاہیے. یہ بڑا اچھا بات ہو. یہ بات اور یہ بحث اللہ کے سمجھائی بھی جا سکتی ہے کہ وہ ستاروں کو کائنات کو وہ آپ کیسے تسخیر کر سکتے, آپوں میں وہ گنجائشیں کہاں سے ہیں کہ کتنی بڑی کائنات کا کوئی جرم ہو کوئی اجرام ہو اور علی کے ہاتھ یا رسول کے ہاتھ دسترس رکھتے. بات ٹوٹ نہ جائے. سوال کیا تھا؟ اے علی کیا محسوس کر رہے ہو؟ جواب کیا تھا؟ کوئی بچہ بتا دو کہ میں چاہوں تو ستاروں کو توڑ لوں, اتنا بلند ہو. پھر جب مولا علی نے وہ توڑ لی اور علی اترے, اس وقت علی نے ایک سوال کیا اور یہ سوال بتا رہا ہے کہ پہلے بھی حق تھا یہاں بھی حق ہے. علی نے کہا یا رسول اللہ میں اتنی بلندی سے اترا ہوں مجھے چوٹ کیوں نہیں آئی؟ بھائی صرف شانے سے اترنے والا یہ نہیں کہہ سکتا, ظاہری شانے سے اترنے والا اسے اتنی بلندی تو نہیں کہہ سکتا. علی جیسا بہادر, علی جیسا شجاع صرف اس قد کے شانے سے اترا تو یہ تو نہیں کہے گا کہ مجھے چوٹ کیوں نہیں آئی. پتا چلا علی واقعی کسی ایسی بلندی پہ تھے کہ علی کو پوچھنا پڑا یا رسول اللہ یہ مصدقہ کلمات ہے امیر المومنین کے, یا رسول اللہ جب میں اتنی بلندی سے زمین پر آیا ہوں تو مجھے چوٹ کیوں نہیں آئی؟ تو رسول کا جواب وہاں موجود ہے, اپنوں نے بھی لکھا بزرگوں نے بھی لکھا. کیا لکھا؟ کہ یا علی تمہیں چوٹ کیسے آتی, اٹھانے والا سید المرسلین تھا اتارنے والا موجود ہیں اس وقت.
نبی ناجر الاسرار اس پہ کچھ لوگوں کو اعتراض ہے, کچھ لوگوں کا ایمان ہے وہ بھی قرار نبی ہے جس میں صرف معرفت کے ہوتے ہیں, اور جن کی معرفت ذرا پیچھے رہ جاتی ہے انہیں لگتا ہے کہ نہیں اس میں تو شرک ہونے کا خدشہ ہے, لیکن وہ واقعی خود پہ ایسے نہیں ہے کہ ہر شخص پڑھنا شروع کر دے جب تک کسی سرپرست اور عالم کی موجودگی میں شرح نہ کی جائے کہ یہاں اس جملے کا حقیقی اندرونی باطنی مفہوم کیا ہے. جیسے قرآن نے کہا میرے پاس دو قسم کی آیتیں ہیں, محکم اور متشابہ. متشابہ آیات وارث قرآن کے بغیر کوئی سمجھا نہیں سکتا, اسی طرح امام کے کلام میں بھی محکم احکام بھی ہیں جو سب کو سمجھ میں آتے ہیں, کچھ متشابہ ہیں کیونکہ یہ ناطق قرآن ہے تو اس کے پاس بھی محکم و متشابہ ہوگا. تو متشابہ کو سمجھنے کے لیے کسی عارف اللہ عالم کی ضرورت پڑے گی, ہر مولوی کو بھی یہ گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس پہ جا کے گفتگو کرے. علی کے خطبے, علی کا کلام, مگر احترام رسول نے زندگی بھر علی نے خطبہ نہیں, مگر جب خطبے دیے کوفہ میں تو اس طرح سے جم گیا لاجابی کہ جب 10 محرم کے بعد علی کی بیٹی پہنچی نا شام میں تو ایک صحابی رسول جو موجود تھے نابینا تھے تڑپ کے اپنے ساتھ والے سے کہتے ہیں کہ علی دنیا میں واپس آ جائے, یعنی ساری زندگی سامنے بیٹھ کے علی کے خطبے سننے والا تھا. بے ساختہ جو پہلا سوال تھا کیا علی کوفہ میں آ گئے تو آپ نے یہ علی کی بیٹی اس وقت سر اس نے پیٹ کے کہا کہ ہاں یہ زمانہ آنا تھا پر میں آپ نے علی کی بیٹی آ جائے گی. علی کی بیٹی نے ہر کام علی جیسا کیا, جیسے وہ طالب علی کو تیار کرتے رہتے تھے رسول کے لیے, زینب نے اور محمد کو تیار کیا حسین کے لیے. کربلا میں زینب ابو طالب تھی اور جو جو زینب کے سائے میں تھا پڑ رہا تھا اسے زینب نے حسین کے لیے علی بنا دیا, گویا حسین زمانے کا محمد تھا اور زینب ایک ایک علی کی تربیت کر رہی. جب مکہ سے چڑھائی قافلہ احرام ٹوٹے پھر مولا سرکار ابن عباس نے تھوڑا سا بھی سفر ہوا تھا مکہ سے باہر کہ مولا نے کہا آقا حضرت سرکار وفا نے کہا مولا ذرا راہبار کو روکیے قافلے کو روکنا پڑے گا کوئی ہمارے تعاقب میں آ رہا. مولا نے روکا خیمہ لگوایا کیونکہ حسین کو منظور نہیں کہ قافلہ رکا رہے اور زینب زیادہ دیر تک اونٹ پہ سوار کرے. زینب بارا کے اماریوں میں محلوں میں مگر حسین نہیں چاہتا کہ قافلہ رکے, اور زینب جیسی ثانیہ زہرا رکے ہوئے قافلے میں انتظار کرے سواری پہ یا محمد نے خیمہ لگوایا جناب زینب کے لیے. اللہ جانے آدھا گھنٹہ لگتا ہے 10 منٹ لگتے ہیں زینب کو بھی آرامی نہ ہو. آنے والے جب قریب آئے نظر آئے کون تھے جناب عبداللہ ابن جعفر تیار جناب زینب علیہ کے شوہر, سات دو شہزادے ہیں یہ ساتھ نہیں آئے تھے مدینہ سے, ایک ہاتھ کے ساتھ کون ہیں دوسری طرف محمد ہیں, لے کر آ کے جناب امام حسین علیہ السلام سے سلام اور درود کے بعد جناب عبداللہ کہتے ہیں آقا مجھے اجازت ہے میں دختر زہرا سے مل سکتا ہوں؟ کیا ان کے شوہر و وارث ہیں اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ کہا مولا مجھے یاد ہے امیر المومنین نے جب میں نے خاص داری کی تھی انہوں نے کہا عبداللہ اس شخص کو رشتہ دے رہا ہوں کبھی کبھی حسین کو ضرورت پڑے گا فرمائے سال پائے کوئی
خصوص کی بات کرنا چاہتا ہوں. سرکار آباد کابل بندرہ پاس آپ بھی آ رہے ہیں, اکبر آپ بھی آ رہے ہیں, جتنے شہزادے تھے جتنے آ سکتے آئے سب کے ساتھ خیمہ میں گئے. جناب امام حسین علیہ السلام کی طرف رک کیا اور جناب زینب سے کلام کیا, کہا کہ زینب زینب میں تمہیں روکنے نہیں آیا, یہ نہ سوچنا میرے آنے سے کہ کہیں میرا ارادہ بدل گیا ہے, میں تمہیں مکہ کے بعد روکنے نہیں آیا, تم جہاں تک جاؤ حسین کے ساتھ جانے میں آزاد ہو, تم رسول کی بیٹی ہو, تم فاطمہ کی بیٹی ہو, تمہارا حق ہے, تم جاؤ. میں کسی اور بات کے لیے آیا ہوں, مجھے لگ رہا ہے کہ حسین کسی مشکل سفر پہ جا رہا ہے, ہو سکتا ہے حسین کو کوئی مہار درپیش آ جائے, کوئی مصیبت درپیش آ جائے, کوئی قربانیاں دینی پڑے, اور میں شروع سے جان کو منحاج کر کے گھرانے کا فرق ہوں, میں جان کو کہ جب کوئی مصیبت آئے اس وقت صدمہ ضرور دیا جائے. صبر کا حصہ باقی رہتا تھا, کہا بیٹا
آخر کر رہا ہے آدم یار دونوں شہزادوں کو گھیرا گیا تیر لگے نیزے لگے تلواریں پڑی شہزادے گرنے لگے سلام کیا مولا ہمارا آپ نے سلام کو سرکار نے سنا عباس اور حسین دونوں دوڑے شہزادوں کے جاگے زخمی اجسام کو لاشوں کو اٹھایا مقتل نے جا کے دکھایا زینب سے کہا ہر ماں لاشوں پہ آتی ہے بال کھوتی ہے